वालेकुम। मैं हूं मकबूल आज़ाद और आज मैं लाया हूं आपके सामने क्वेटा शहर के मसाइल का नोहा। क्वेटा शहर मसाइल की अमाजगाह बना हुआ है। यहाँ सेहत के मसाइल हैं, यहाँ ट्रैफिक के मसाइल हैं, यहाँ तालीम के मसाइल हैं और यहाँ सबसे बड़ा मसला जिसकी वजह से लोगों की ज़िंदगियाँ मुतासर हो रही हैं और सेहत भी मुतासर हो रही है, वो है माहौलियाती आलूदगी का मसला। ये मसला क्यों कर पैदा हुआ? यहाँ की जो सियासी क़यादत थी और आज़ाद कश्मीर की ओवरऑल जो सियासी क़यादत है उसका मुस्तकबिल में पेश आने वाले मसाइल के बारे में इदराक न होना और ख़ुद से उसका शऊर न होना और कोई ख़ास विजन न होना सबसे बड़ा मसला है। इस बीच यहाँ से ताल्लुक़ रखने वाले एक तालिबे इल्म दानिश जो BS इकनॉमिक्स के 5वें सेमेस्टर का तालिबे इल्म है, उसकी एक हौसला अफजा दास्तान भी हम बाद में शामिल करेंगे। क्वेटा शहर में आप जिधर भी चले जाएं, आपको जा बजा नीले पीले और सुर्ख शॉपिंग बैग्स में कूड़ा करकट के भरा हुआ और एक जगह ढेर आपको दिखाई देगा। खूबसूरत इमारतें हैं, खूबसूरत खेत हैं, लेकिन उनके एक कोने में आपको हर जगह कूड़े करकट के ढेर मिलेंगे। इसकी बड़ी वजह क्या है? इसकी बड़ी वजह यह है कि प्लास्टिक का बेदरेग इस्तेमाल। ज़रा सी बात पे डबल शॉपर पॉलीथीन बैग या जिसे शॉपिंग बैग भी कहा जाता है, ये एक ऐसी चीज़ है जो सदियों एक जगह पड़ी रहे, ये ख़त्म नहीं होता। इसी की वजह से निकासी आब में मसाइल पेश आते हैं और जगह जगह जोड़ बन जाते हैं जहाँ से ताफन उठता है और बीमारियाँ फैलती हैं। अब शॉपिंग बैग के मुतबादल के तौर पे ये हुकूमतें ही होती हैं जो शऊर देती हैं अवाम को कि इसको इस्तेमाल ना करें, इसका कम से कम इस्तेमाल करें या ऐसे थैले इस्तेमाल करें शॉपिंग के लिए जो कि कपड़े के बने हों और वो ख़त्म भी हो जाएं। अब जो कूड़ा करकट है, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, ये एक ख़ास फिनोमिना है और सारी दुनिया इस पे काम कर रही है, क्योंकि अगर इस पे काम ना हो तो हर जगह कूड़े के ढेर लग जाएं और कई मुल्कों में तो इसके पहाड़ बन गए हैं, दरिया समंदर और ये सारे अट गए हैं। जो रिसाइकल नहीं होता उसको ओपन डंपिंग की जाती है या घड़ा खोद के उसको दफन कर दिया जाता है, या फिर तरक्की याफ्ता मुमालिक में जैसे उनमें इंसिनरेशन जिसको जलाने का अमल कहते हैं, उसे जला के उससे बिजली पैदा की जा सकती है। वहाँ तक तो शायद हम ना पहुँच सके, लेकिन कूड़े करकट के लिए एक जगह को मुख्तस करना और वहाँ एक गहरा गड़ा खोदना और उसको वहाँ आग लगा के जलाने जैसा अमल तो हम कर सकते हैं। क्वेटा शहर में म्यूनिसिपल कमेटी की एक गाड़ी कभी कभार आया करती थी और वो कूड़ा उठा के ले जाती थी और काफ़ी अरसे से वो गाड़ी गायब है क्योंकि कूड़ा फेंकने की जगह नहीं है। सूरत हाल के दरमियान हम आपको दिखाते हैं कि दानिश इकबाल ने कैसे कूड़ा करकट को ठिकाने लगाने का बेड़ा उठाया है। दानिश इकबाल कूड़ा करकट तो इकट्ठा कर लेता है, लेकिन इसे तल्फ करने का सबसे बड़ा मसला है। कूड़ा करकट का डब्बा तैयार करने के लिए उसे सबसे पहले वेल्डिंग वाले से स्टैंड तैयार करवाना पड़ता है। कूड़ेदान की तैयारी में ज़्यादातर काम जो हैं वो दानिश ने अपने हाथों से किए। दौरान तालिब इल्मी हमारे तालिब इल्म को हाथ से काम करने की हौसला शिकनी की जाती है। घर में भी बाबू बाबू कहकर उसका दिमाग बिगाड़ा जाता है और हमारे निज़ाम तालीम में भी ऐसा कोई मौका मैसर नहीं आता कि कोई हाथ से काम करने को तरजीह दे या इसकी कोई अच्छाई बयान करे। दानिश ने रेत, बजरी और सीमेंट एक प्रोफेशनल जो एक ट्रेंड बिल्डर होता है उसकी तरह इकट्ठे किए। ये सारा काम वो दुकानदारों की दी हुई चंदे की रकम से करता है। दानिश के ज़ौक़ शौक और जज्बे को देखकर सारी मायूसी दूर हो जाती है कि ज़रा सी नम हो
تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے اور اس قوم کا مستقبل اتنا مایوس کن نہیں ہے جتنا دکھائی دیتا ہے۔ دانش جیسی عادتیں اگر ہمارے نوجوانوں میں راسخ ہو جائیں تو ہمارے بے روزگاری کے مسائل ہی ختم ہو جائیں۔ بے روزگاری کے زیادہ تر مسائل خود ساختہ ہیں کہ ہمارے نوجوان ڈگریاں لینے کے بعد کام کرنے سے شرماتے ہیں۔ ہمارے نوجوان جو کام اپنے ملک میں گھٹیا سمجھتے ہیں وہی کام وہ یورپ، امریکہ اور برطانیہ میں فخر سے کام کرتے ہیں۔ اس کی وجہ وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہاں معاوضہ دگنا ہے۔ دگنا معاوضہ ہونے سے کیا وہ کام عظیم ہو جاتا ہے؟ اچھا بیٹا، پہلے آپ اپنا نام تو بتائیں، تعارف تو کروائیں آپ۔ میرا نام دانش اقبال ہے اور میں گورنمنٹ بوائز ڈگری کالج کھریٹا کا اسٹوڈنٹ ہوں، بی ایس کر رہا ہوں، اکنامکس میں 5th سیمسٹر ہے۔ اچھا، تو یہ جو ایکٹیویٹیز آپ کر رہے ہیں، یہ کلین اینڈ گرین اور شاہین سوسائٹی، تو یہ خیال آپ کو کیسے ہے؟ یہ بچپن سے ہی مجھے آنکھوں کے سامنے ایسے نقش بنے آتے تھے، تو جب زیادہ سے زیادہ یہ اس طرح سے ہونا شروع ہو گیا تو میں اللہ سے دعا کرتا تھا کہ یا اللہ مجھے عمل کی طرف لا۔ تو جب عمل کیا تو ابھی 2 سال ہو گئے ہیں، تو آہستہ آہستہ لگا ہوا ہوں۔ پہلے آغاز میں کچھ ایشوز تھے، لیکن ابھی کام دیکھ کے، عملی طور پہ ورک دیکھ کے لوگ دکاندار حضرات اسپیشلی تعاون کر رہے ہیں بھرپور طریقے سے۔ اچھا، آپ رہتے کدھر ہیں اور آپ کے والد صاحب کیا کرتے ہیں؟ میں سملار میں رہتا ہوں اور میرے ابو نے جرال مارکیٹ کھریٹا میں شوز کی دکان رکھی ہوئی ہے۔ تو آپ بالکل چھوٹے تھے، بچپن سے ہی اس طرح کے کاموں میں دلچسپی لیتے تھے؟ جی موسٹلی میں بچپن سے، چونکہ ابو میرے گھر پہ رہے ہیں تو زیادہ تر یہ چیزیں میں نے ابو سے سیکھی ہیں، کیونکہ وہ اس طرح کے کام جو ہے نا شوق سے کرتے تھے، تو میں ان کے ساتھ رہتا تھا، تو وہ عادت سی مجھے بھی بن گئی ان کے ساتھ کام کر کے۔ تو میں تو پہلے مجھے یہ دلچسپی ہے جاننے کی کہ آپ کن کن اسکولوں میں آپ پڑھتے رہے؟ جی، کن کن اسکولوں سے آپ نے تعلیم حاصل کی ہے؟ میں پہلے گورنمنٹ مڈل اسکول سملار میں پڑھتا رہا، وہاں میں 8 تک وہاں پڑھا، پھر گورنمنٹ ہائی اسکول کھریٹا میں پڑھا، اس کے بعد میں نے ایف اے جو ہے وادی چنار کالج سے کی، اور ابھی میں ڈگری گورنمنٹ بوائز ڈگری کالج کھریٹا میں بی ایس کر رہا ہوں۔ تو اس طرح کی ایکٹیویٹیز آپ کو اسکول میں بتائی جاتی تھی؟ نہیں بتائی جاتی تھی، چلو صحیح ہے۔ تو اب آپ نے یہ سارا پروسیس آپ نے دیکھا کہ جو جیسے آپ یہ ڈسٹ بن لگا رہے ہیں اور ویلڈنگ سے لے کر یہ جو مسالہ بنانا اور مستریوں کے یہ سارے کام، تو یہ سارے کام آپ کیسے سیکھ گئے ہیں؟ بس کرنے کرانے سے بندہ سیکھتا ہے۔ تو پتہ ہے ہمارا معاشرہ ایسا ہے نا کہ زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ غریب طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، ہماری معاشی حالت بہت کمزور ہے۔ تو نوجوانوں سے میری گزارش ہے کہ آپ سب اپنے وطن کے لیے اپنا خون پسینہ لگائیں۔ یہی جو نوجوان یہاں پہ کچھ نہیں کرتے، باہر بیرون ممالک میں جا کے یہی پھر اسی طرح کی مزدوری کرتے ہیں، اس سے بھی زیادہ میں کیا طلباء کو دیں گے پیغام کے کام کرتے ہوئے شرمانا نہیں چاہیے، کوئی کام چھوٹا یا بڑا نہیں ہے۔ یہ کام بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ بڑا کام کر رہے ہو، یہ دل کو سکون دینے والا کام ہے۔ آپ سب اس طرح کے کام کریں، ایسے کام میں شرم نہیں آتی بلکہ دل کو سکون ملتا ہے، اور وہی کام ہمیں کرنا چاہیے جو ہمارے دل کو سکون دیتے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، یہ ابھی جو ہے نا ربش کا کچرے کا بڑا مسئلہ ہے کھریٹا میں، تو اس سلسلے میں آپ نے کیا کاوشیں کی ہیں؟ اور یہاں صحیح ہے اس کا ڈمپنگ سائٹ جہاں پہ کچرے کو کیا کہتے ہیں ٹھکانے لگانا چاہیے تھا، وہ پتہ نہیں آپ ملی ہے جگہ کہ نہیں ملی، یا اس طرح کی یہ ساری چیزیں کیا ابھی آپ اس پہ سوچیں؟ ادارے بھی کوشش کر رہے ہیں، لیکن میں نے بھی کچھ بندوں کے ساتھ بات کی ہے، تو انشاءاللہ بہت زیادہ ہم اس پہ ورک کریں گے اور ایک بڑا پروجیکٹ کریں گے۔ تو تمام جتنے بھی یہ پیغام سننے والے لوگ ہیں سب سے گزارش ہے کہ یہ ایک بڑا پروجیکٹ ہے، اور ہم کچرے کو جتنا بھی کھریٹا بازار کے اندر کچرا پڑا ہوا ہے ہم اس سارے کو اٹھانے کا پروجیکٹ کریں گے بہت جلد۔ ڈسٹ بن لگانے کے بعد 120 ہم نے لگائی ہیں، تقریباً 200 لگانی ہیں، تو اس کے بعد جتنا بھی کچرا پہلا پڑا ہوا ہے اس سارے کو ختم کرنے کا پروجیکٹ کرنا ہے۔ تو آپ بھرپور طریقے سے ہمارے ساتھ۔ اچھا یہ بتائیں کہ یہ آپ سارے اخراجات، یہ میں نے دیکھا کافی آپ نے ویلڈنگ والے کو بھی ٹھیک ٹھاک پیسے دیے ہیں، اور باقی جگہوں سے بھی آپ نے سیمنٹ، ریت، بجری اور اس طرح کی یہ ساری چیزیں اکٹھی کی ہیں، تو یہ سارے اخراجات یہ کیسے آپ پورے کرتے ہیں؟ یہ سارے لوگ آپ کو فری میں دیتے ہیں یا کیا؟ نہیں، فری میں تو کوئی نہیں دیتا، لیکن میں جب کالج سے چھٹی ہوتی ہے تو 10-12 دن کے بعد ہر دکاندار کے پاس جاتا ہوں، تو اس میں وہ دکاندار خس پہ تو تعاون کرتے ہیں۔ صحیح۔
तो ये सारे अखराजात आप उस तरह से पे करते हैं? हाँ, पैसे सारे दुकानदारों के हैं और मेरी सिर्फ मेहनत है। अच्छा, तो और कोई पैगाम आप नौजवानों को देना चाहिए? नौजवानों को बस यही पैगाम है कि अपने माशरे में अपने जो आप शहरों में लिख लें, गाँव में, और जो दूसरों की खिदमत के काम हैं वही आप करें। जहाँ पे आपको महसूस हो कि किसी को आपकी मदद की ज़रूरत है उसकी मदद करें। अगर हम लोग दूसरों के साथ अच्छा करेंगे तभी हमारे साथ ज़िंदगी में आगे बढ़ के अच्छा होगा। कोई भी इंसान, आप अमीर तरीन इंसान इस दुनिया में ज़िंदा नहीं रहता, वो उसका नाम नहीं रहता, वही लोग दूसरों के दिलों में ज़िंदा रहते हैं जो दूसरों की खिदमत करके जाते हैं दुनिया में। बहुत शुक्रिया, आपने आज वक्त दिया। आपका भी बहुत शुक्रिया जनाब।